ready, so I have taken the challenge. Kachavada pakavada, kachavada pakavada, kachavada pakavada, kachavada pakavada, kachavada pakavada, and I did it. Assalamu alaikum nazreen. Pakistan ki mashhoor o maruf adakara Aiman Khan khushi se nihal. ڈھیروں مبارک باتیں اور تحائف ملنا شروع ہو گئے. سوشل میڈیا کا شکریہ بھی ادا کیا. تفصیلات کے مطابق پاکستان کی مشہور اداکارہ ایمن خان کی سالگرہ گزشتہ دنوں مختلف جگہوں پر منائی گئی، جس میں اداکارہ ایمن خان نے اپنی فیملی اور دوستوں سمیت شرکت کی. اس موقع پر انہیں ڈھیروں تحائف اور پھولوں کے گلدستے پیش کیے گئے. اس کے ساتھ ساتھ انہیں واٹس ایپ میسیجز اور سوشل میڈیا پر اپنے پرستاروں اور چاہنے والوں کے مبارکبادوں کے پیغامات اور دعائیں ملی، جس پر وہ خوشی سے پھولے نہیں سما رہی ہیں. سماجی ویب سائٹ پر ان سب کا شکریہ ادا کرتے ہوئے اداکارہ ایمن خان کا کہنا تھا کہ انہیں نہیں پتا تھا کہ ان کے پرستار انہیں اتنا زیادہ چاہتے ہیں. جب انہیں سالگرہ سے ایک روز قبل اور اب تک سینکڑوں میسیجز اور واٹس ایپ پیغامات موصول ہوئے تو ان کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہ رہا. انہیں اتنا اچھا لگا کہ وہ سوشل میڈیا پر آ کر ان سب کا شکریہ ادا کرنے پر مجبور ہو گئی. ایمن خان نے مزید کہا کہ وہ اپنے ان پرستاروں کے لیے اچھے اچھے پروجیکٹس لے کر آتی رہیں گی تاکہ وہ ان سے محبت کریں. تو ناظرین آپ بھی اداکارہ ایمن خان کو سالگرہ پہ مبارکباد دیجیے. تو ناظرین نئی ویڈیو کے ساتھ پھر ملتے ہیں، جب تک کے لیے اللہ حافظ.